बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जनाब। थंबनेल पर आपने देखा होगा कि साग डार नायब वजीर आजम नवाज शरीफ का छक्का, सब रह गए हक्का बक्का, मजा तो अब आएगा, अब आगे क्या होगा जी। आप ने यानी नई नई खबरें आप देखते हैं कि कभी मौलाना साहब जनाब धरना देने का या एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान कर दें। कभी खान साहब हैं जनाब वो मुज़ाकरात की बात करते हैं, कभी वो रो के कहते हैं जिसमें मुज़ाकरात कोई नहीं करता पे, कभी वो धमकियां देने पे आ जाते हैं, कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, कभी कोई और डेवलपमेंट होती है। कभी पता लगता है जनाब नवाज शरीफ साहब चाइना टूर गए हैं, ठीक है जी। अच्छा, कभी पता लगता है जनाब वज़ीर आज़म सऊदी अरब जा रहे हैं, और फिर एक एक छुरली निकलती है जनाब के इसहाक डार साहब नायब वज़ीर आज़म नामजद कर दिया गया। फिर इस पर तरह तरह के जो यानी पॉइंट ऑफ व्यू है, यानी हम भी सुनते हैं देखते हैं। बाज़ यार मैंने हंसी भी होती है कि बड़े बड़े मेच्योर्ड लोग जो है वो बुग्ज़ नवाज में सम टाइम या बुग्ज़ इमरान में या यानी एक होता है ना उस पर आकर तो क्यों जी गलत कर दें, ठीक है जी। और कोशिश करते हैं जनाब के बस जो उनके मन में जो बात है ना वो हो जाए, ठीक है। जो शैतानी वो सोची बैठे हैं, ठीक है। मैं सब की नहीं बात कर रहा, बड़े क्रेडिबल लोग नहीं हैं, लेकिन चंद एक हैं जो नेशनल मीडिया पे भी बैठ के चीख चिंगाड़ रहे होते हैं। उनका टारगेट या जो खान साहब के मुखालिफ हैं, ठीक है जी, उसकी माइंड के मुखालिफ हैं, तो वो खान साहब रगड़ लाते जो मियाँ साहब नाल बहुत रख दें, वो फिर उसका अजहार करते हैं और आप सुनते होंगे। तो जनाब ऐसे है कि वो कहते हैं ना बांध बांध दी बोलिए तरह तरह क्या अभी साग डार साहब का नायब वज़ीर आज़म बनना, तो जनाब बातें ये मशहूर हो रही थी कि शायद इस्टेब्लिशमेंट इनको वज़ीर ख़जाना नहीं देखना चाहती, और उसके साथ साथ जो है जिसकी वजह से नून लीग को बैक फुट पर आना पड़े। और शहबाज शरीफ साहब की भी कोई बहुत ज़्यादा इनके साथ एसोसिएशन नहीं है और वो नहीं चाहते थे, इस वजह से जनाब उनको जो है ना वो धकेला गया है, ठीक है जी, और उनको वज़ीर ख़ारजा बनाया गया। और नहीं, जबकि मैं ये समझता हूँ कि रियासत या रियासती अदारों की तरफ से कोई इंटरवीन नहीं था, वो सब लोग कानून पर अमल करने वाले हैं। एक्चुअली कुछ मैटर ज़रूर नेशनल लेवल के अलावा इंटरनेशनल लेवल पर भी कुछ मामला ऐसे थे कि जहाँ पर इसहाक डार साहब ने कुछ स्टैंड पाकिस्तान की खातिर लिया, जब वो यानी 16 माह की गवर्नमेंट में वज़ीर ख़जाना थे या उससे पहले मियाँ साहब की गवर्नमेंट में थे। तो डेफिनेटली डार साहब एक यानी स्ट्रॉन्ग यानी स्टांस ले जाते हैं। अच्छा, जिसकी वजह से डेफिनेटली जो मालियाती अदारे हैं जो आपको सपोर्ट करते हैं, ठीक है जी, और सम टाइम कुछ कंट्रीज भी होते हैं जो यानी आपको सपोर्ट करते हैं, फिर उनकी भी कुछ रिजर्वेशंस या डेफिनेटली उनकी भी कुछ डिमांड्स होती हैं। तो ऐसा ही प्रेशर अगर कोई होएगा तो फिर वो ही होएगा। यहाँ यानी लोकल पाकिस्तान के अंदर की कोई बात नहीं थी, यहाँ पर पूरा कंसेंसस है पूरी रियासत पाकिस्तान को तरक्की देने के लिए, मतलब यकसू है और यहाँ इकोनॉमिकली और पोलिटिकल स्टेबिलिटी लाने के लिए। तो जनाब अब जहाँ तक मेरी यानी सुनने में तो ये आ रहा है कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने ना स्टैबलिशमेंट टाउंट करने वास्ते ने सारा कुछ किया। तो मेरी जो इतलात है और जो मेरा विजदान भी है, पक्की खबर आपको दे रहा हूँ कि जनाब सारी रियासत एक पेज के ऊपर है। इसहाक डार साहब को जो नया वज़ीर आज़म बनाया गया, अब इसके जो मुज़रात या समरात हैं ये आपको आने वाले दिनों में पता लगेगा कि ये चीज़ें सारी एक कंसेंसस के साथ यानी हो रही हैं। इसके बाद इवन आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी यानी गवर्नमेंट में आती हुई नजर आएगी, तो उस वेले भी जनाब लोग बड़े टप रहे होंगे जी जरदारी साहब ने जो कार्ड मारा है। तो ऐसा मसला नहीं है, जरदारी साहब समेत तमाम लोग दे आर वेरी मच कंसर्न अबाउट पाकिस्तान। और उसमें जनाब ये है कि जो है वो यानी और बहुत सारी डेवलपमेंट्स होंगी, आप देखेंगे कि उस पर नवाज शरीफ साहब भी ऑन बोर्ड होंगे, उस पर आपके पाकिस्तान के तमाम अदारे भी होंगे, और सबसे पहले जो पार्लियामेंट है, तो आपको वो मामलात यानी आगे होते नजर आएंगे। तो जनाब इसी तरह के हम कह डालो तुम जो मर्जी कर लें, और इसहाक डार साहब जो है वो पूरी तरह मुकम्मल तौर पर जनाब जो है वो तावन करेंगे। तो एक खबर जनाब ये भी थी कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो है इसहाक डार साहब को बनाकर तो जो है शहबाज साहब को कमज़ोर यानी करने की कोशिश की ताकि उनकी ग्रिप यानी कमज़ोर हो जाए। तो मैं बस आपको अपने वजदान से बताऊं कि मैंने बहुत बात पहले फेसबुक पर भी लिखी, दोस्तों के वीलॉग में भी कमेंट किया था। जब इमरान खान साहब के वज़ीर आज़म थे तो शहबाज साहब के मुतालिक मैंने एक फ़िक्रा कहा था कि मुझे माजी करीब और उसके माजी मुस्तकबिल और
یہ مستقبل قریب اور اس کے بعد آنے والے دنوں میں آہستہ آہستہ شہباز صاحب جو ہے نا وہ منظر عام سے مجھے ہٹتے یعنی نظر آئے. مطلب یہ میرا وجدان تھا جو میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں. تو یعنی یہاں پر اسحاق ڈار صاحب کے یعنی آنے سے یعنی انہیں کوئی فرق نہیں پڑنا، بلکہ یہ ان کو سپورٹ ملے گی بہت سارے معاملات میں. آپ دیکھیے گا کہ شہباز صاحب بھی پورے یعنی آن یعنی ون پیج تھے، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ یعنی پوری ڈسکشن ہوئی اور ان کی پوری مشاورت کے ساتھ کنسنسس کے ساتھ زرداری صاحب کی کنسنسس کے ساتھ مطلب یہ ڈیولپمنٹ کی گئی ہے. تو آنے والے دنوں میں یہ یعنی ان چیزوں کا ہو جائے گا. اچھا، بہت سارے معاملات ہیں جو اکنامکلی معاملات ہیں. میں نے بتایا کہ کچھ ادارے یا ممالک ہوتے ہیں ان کی ریزرویشنز ہوتی ہیں، تو کچھ چیزوں کو ٹیکل کرنے کے لیے اب یہ نیا وزیر اعظم کے اوپر یعنی ایک یعنی عہدے پہ تو یہ کافی معاملات میں جو ان ممالک یا اداروں سے ہٹ کر بھی کچھ معاملات ہیں یعنی کچھ یعنی جہاں اپنے معاشی پالیسی معاشی بہتری کے لیے اپنے کام کرنا ہے، ٹھیک ہے جی، اس میں اسحاق ڈار صاحب کا جو یعنی آؤٹ پٹ ہوگا وہ آفیشلی یعنی ایک بڑے مضبوط طریقے کے ساتھ وہ دے سکیں گے اور معاملات جو ہیں وہ یعنی اس طرح آگے چلیں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ یعنی اور بہت سارے ممالک ہیں جہاں پر اسحاق ڈار صاحب کے تعلقات بہت اچھے ہیں اور ان کی وجہ سے جناب یعنی آپ کو یعنی وہاں سے یعنی کافی ہیلپ بھی مل جاتی ہے. اچھا، انٹرنیشنل لیول پر جو بڑے انویسٹرز ہیں، جو بڑی کمپنیز ہیں، اسحاق ڈار صاحب کے یعنی ان کے ساتھ ایک پرسنل ریلیشن بھی ہیں. تو اسحاق ڈار صاحب ڈیفینیٹلی جب یعنی اس پوزیشن پر ہوں گے تو وہ پاکستان کے لیے یعنی انویسٹمنٹ لانے میں بڑے فروٹفل ثابت ہوں گے. تو اس میں انہوں نے باقاعدہ ایک پیپر ورک کرنا بھی شروع کر دیا. اسی طرح بہت سارے معاشی معاملات ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ جس میں نواز شریف صاحب بھی چاہتے ہیں اور ریاست کے باقی لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کا یعنی رول ہو اور وہ یعنی اس میں ایک پازیٹیو رول پلے کریں اور ملک کو یہ جو یعنی معاشی یعنی جو دلدل میں پھنسا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، تو اس کو جو ہے وہ معاملات کو لے کر اوپر جائیں باہر آئیں اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یعنی بہتر طریقے سے معاملات نیگوشیٹ ہو سکے. تو جناب اسی طرح جتنے بھی یعنی مخالف ہیں حکومت کے، ٹھیک ہے جی، اسحاق ڈار صاحب کے، انہوں نے جناب تن کے رکھے تھے معاملات، ٹھیک ہے. وہ نواز شریف اور جناب اسٹیبلشمنٹ حکومت نو لڑنا تے اپنا شہباز صاحب جو ہیں یعنی انہوں نے چھٹی کران دے درپے ہوئے، ٹھیک ہے جی، طرح طرح کی وہ یعنی بولیاں بول رہے ہیں. تو ٹھیک ہے جناب، انہوں نے ٹائم بھی گزارنا ہے ڈیفینیٹلی. ادروائز جناب یہ کہ اسحاق ڈار صاحب ان قریب ابھی یہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ کیا سعودیہ گئے ہیں، اس کے بعد آپ کو اسحاق ڈار صاحب آپ دیکھیں گے کہ آفیشیل وزٹس پر وہ اکیلے بھی جائیں گے. معاف کیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ جب ان کی یعنی واپسی ہوگی انویسٹمنٹ کے حوالے سے تو آئندہ 1-1.5 سال میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں جو یعنی انویسٹمنٹ ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ جو معاشی معاملات آگے چلیں گے اس میں اسحاق ڈار صاحب کا معاملہ بہت زیادہ ہوگا. تو جناب یہی خبر ہے. میاں صاحب سے بھی میرا رابطہ ہوا ہے جناب، خاص رابطہ جو ہے کہ سد خیرن کوئی ایسا مسئلہ کوئی نہیں. ڈار صاحب کو جناب پورے کنسنسس کے ساتھ بنایا گیا ہے اور اس اپوائنٹمنٹ پر پوری ریاست کے جتنے کنسرن لوگ ہیں وہ آن بورڈ تھے. دے آر ہیپی. اور جناب ایسی مسئلہ کوئی نہیں. ہاں، چیکا نکلن گیاں جیل چ بیٹھے عمران خان صاحب نے جس ملک معاشی طور پہ یعنی بہتر یعنی ہونا شروع ہوگا اور ان کے جتنے بھی یہاں سپورٹر لونڈے لپاڑے یہ جو ابھی لاگرز وغیرہ بھی ہیں البتہ انہوں نے چیکاں جناب ضرور نکلن گی ہیں، ٹھیک ہے جی. اور باقی جناب کوئی جو ابھی ریسنٹ میں جو آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ سب لوگوں سے میرا اسپیشل رابطہ ہوا ہے اور اس کے بعد مجھے یہی معلوم ہوا جناب کہ سارے خوشباش ہو کے پاکستان کی ترقی اپنا رول پلے کر رہے ہیں اور کہیں بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. اچھا، مزے کی بات ہے کہ کہیں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. ہاں، ڈسکشنز ہوتی ہیں، کچھ چیزیں انکلوڈ ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں نکال دی جاتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ پوری ریاست ایک پورے کنسنسس کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کو لے کے آگے جا رہی ہے. تو جناب اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ آپ کو نظر آئے گا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جناب علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں انہوں نے بڑھ کر بھی تھوڑے سامنے ہی، ٹھیک ہے جی. اب اس پر میں پہلے بھی ولاگ کر بیٹھا ہوں اور اب جو ہے اپنا وہ کہنے نا آ بیل مجھے مار اللہ چکر ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. علی امین گنڈا پر خطرے چاند کے ہلے نہیں، ہلی کچھ مہینے ہیں، کچھ مہینوں کے بعد جو ہے یعنی آپ معاملات دیکھیں گے کہ وہ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو پی ٹی آئی والے انہوں نے تسی بولیاں دیکھ رہے ہو جناب، ہم فوج سے مذاکرات چاہتے ہیں، ہم صرف فوج کے ساتھ بات کریں گے. دوسرا بندہ کہہ رہا ہے نہیں اسی سیاستدانوں کے نال بھی گل کریں گے.
اچھا نہیں خان صاحب ہوں مان گئے ہیں، ہوں خان صاحب نہیں مان گئے. اس پر میں ایک پورا ویلا کروں گا، وہ آپ ضرور سنیے گا، پوری بھرپور انفارمیشن کے ساتھ ہوگا کہ اے اصل پپی ڈرامہ چل کی رہا ہے تے خان صاحب کا مسئلہ کی ہے تے وہ کی کہنا چاہتے ہیں. تو جناب یہ ہے کہ اب یہ خبر ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نائب وزیر اعظم بن چکے ہیں اور آنے والے 3 ماہ میں آپ اس کی افادیت دیکھیں گے اور ہکا بکا ضرور رہ جان گے جہے انہوں نے مخالف ہیں. پاکستان کی جو ترقی کے دشمن ہے جناب، ریاست از گوئنگ آن دا رائٹ ٹریک. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بچے پہ بوڑھے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کہیں کر دیجیے، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے، ہو سکے تو اس کو شیئر بھی کر دیجیے. ملیں گے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ.